إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلهنا آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق، ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الحج کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، کہ آپ لوگوں میں حج کا اعلان عام کر دیجئے. يَأْتُوكَ رِجَالًا، لوگ آپ کے پاس یعنی بیت اللہ آئیں گے پیدل بھی. وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ، اور ہر دبلی پتلی اونٹنی پر سوار ہو کر بھی، جو اونٹنیاں کے مسلسل چلنے کی وجہ سے تھک کر دبلی ہو چکی ہوں، دور دراز مقامات سے سینکڑوں میل کا سفر کر کے آنے والی اونٹنیاں. لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ، تاکہ لوگ وہاں حاضر ہو جائیں جہاں ان کے لیے دنیاوی اور اخروی فائدے ہی فائدے ہیں. وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، اور تاکہ لوگ ان پالتو جانوروں پر جو اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا کیے ہیں اللہ کا نام لیں، اور اللہ کا نام لے کر انہیں ذبح کریں، قربان کریں. حضرات، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو حج کا اعلان کرنے کا جو حکم دیا ہے، اور اس میں بالخصوص اللہ تعالیٰ نے ایام معلومات، لِيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ معلومات، کہ وہ اللہ کا نام لے چند معلوم دنوں میں. یہ جو ایام معلومات ہیں، معلوم دن ہیں، جمہور مفسرین کا یہ خیال اور نقطہ نظر ہے کہ یہاں ایام معلومات سے مراد ماہ ذلحج کے پہلے دس دن ہیں جس سے کہ ہم اس وقت گزر رہے ہیں. حضرات، ماہ ذلحج کا پہلا عشرہ، ماہ ذلحج کے پہلے دس دن شرعی نقطہ نظر سے بڑی اہمیت کے حامل ہیں، اور بڑی فضیلت احادیث میں ان دس دنوں کی آئی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے کلام پاک قرآن مجید میں ان دس دنوں کی قسم کھائی ہے. چنانچہ سورہ فجر کی ابتدائی آیتیں
جہاں اللہ نے کچھ ایام کی اور کچھ اوقات کی قسم کھائی، اس میں اللہ رب العالمین نے ماہ ذلحج کے پہلے عشرے کی قسم کھائی، جب اللہ نے یہ کہا والفجر ولیال عشر، قسم ہے فجر کے وقت کی اور قسم ہے دس راتوں کی. تمام مفسرین کا اتفاق ہے کہ اس آیت میں رب العالمین جن دس راتوں کی قسم کھا رہا ہے، ان دس راتوں سے مراد ماہ ذلحج کا پہلا عشرہ، ماہ ذلحج کے پہلے دس دن ہیں. حضرات، یہ ایسے ایام ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بزار اور ابن حبان کی ایک حدیث کے مطابق ماہ ذلحج کے ان دس دنوں کو افضل ایام الدنیا قرار دیا. آپ کے الفاظ افضل ایام الدنیا، دنیا میں جتنے سال ہیں، سال کے جو 360 دن ہیں، ان 360 دنوں میں سب سے افضل ایام اگر کوئی ہیں، ابن حبان کی اس حدیث کے مطابق آپ نے کہا الایام العشر، کہ عشرہ ذلحج کے یہ دس دن یہ افضل ایام الدنیا ہے علی الاطلاق. اور چونکہ یہ ایام سب سے افضل ہیں، اس وجہ سے ان ایام میں ہونے والی نیکیاں، ان ایام میں ہونے والا عمل صالح، یہ اللہ کو بہت پسند ہے اور اللہ کے نزدیک اس عمل کی بڑی قیمت بھی ہے. سوال یہ ہے کہ اس عشرے کی اتنی فضیلت کیوں ہے کہ ان کو افضل ایام الدنیا قرار دیا گیا، سب سے افضل ترین ایام، سب سے افضل ترین دن. دو بنیادی وجوہات ہیں. سب سے پہلی وجہ تو یہ ہے، یہ رب العالمین کی مرضی ہے، یہ رب العالمین کا اختیار ہے، یہ رب العالمین کی مشیت ہے، یہ رب العالمین کی حکمت ہے کہ وہ جس کو چاہے فضیلت دے. چنانچہ اس نے بعض مقامات کو بعض مقامات سے افضل قرار دیا، بعض مہینوں کو بعض مہینوں سے افضل قرار دیا، بعض ایام کو بعض ایام سے افضل قرار دیا. جیسے سال بھر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان کو فضیلت عطا کی، ہفتے میں اللہ تعالیٰ نے جمعہ کو فضیلت عطا کی، ویسے ہی عشروں کا اگر اعتبار کیا جائے تو عشرے کے اعتبار سے سال کا سب سے افضل عشرہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عشرہ ذلحج کو قرار دیا ہے. اور اللہ کا فرمان ہے وربک یخلق ما یشاء ویختار، تمہارا رب جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے فضیلت دیتا ہے. ان ایام کا خالق بھی وہی، زمانے کا بنانے والا بھی وہی، اور زمانے کو پیدا کر کے اللہ رب العالمین نے بعض زمانوں کو بعض زمانوں پر فضیلت عطا کرتے ہوئے اسے افضل زمانہ افضل ایام قرار دیا ہے. یہ رب العالمین کی مشیت اور اس کی مرضی اور اس کا فیصلہ. اور دوسری حکمت جس کے سبب یہ جو عشرہ ذلحج ہے اس کی شریعت میں اتنی اہمیت آئی، وہ یہ ہے کہ حضرات اگر غور کیا جائے، ان دس دنوں میں کچھ ایسی عبادتیں جمع ہو چکی ہیں جو عبادتیں آپ کو سال کے کسی اور دس دنوں میں اس طرح اکٹھا نہیں ملتی. ان دس دنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ ایسی عبادتیں جمع کر دی ہیں، آپ کو پورے سال میں آپ دیکھ لیجئے عبادتیں کسی دوسرے عشرے میں نہیں ملا کرتی. آئیے دیکھتے چلیں وہ کیا عبادتیں ہیں جن کی وجہ سے یہ عشرہ اتنی خصوصیت کا حامل بنا ہے. سب سے پہلی چیز کہ فریض حج بیت اللہ وہ انہی دس دنوں میں مشروع قرار پایا. اسی ماہ ذلحج میں فریض حج ادا ہوتا ہے. ماہ ذلحج کی آٹھویں تاریخ سے باقاعدہ حجاج کرام فریض حج کی عبادت شروع کرتے ہیں، اور آٹھویں تاریخ سے پہلے بھی ذوالقعد کے مہینے سے ہی ماہ ذلحج جب شروع ہوتا ہے وہ دور دراز مقامات سے تلویہ کہتے ہوئے بیت اللہ کا قصد کرتے ہیں. حج تبھی حج قرار پائے گا جب وہ ماہ ذلحج میں ہو. اگر کوئی حاجی ذلحج کے مہینے کو چھوڑ کر، ذلحج کے پہلے عشرے کو چھوڑ کر رجب کے مہینے میں مثلا یا کسی اور مہینے میں شعبان کے مہینے میں مینا کے میدان میں جا کے ٹہر جائے، عرفہ کے میدان میں جا کے ٹہر جائے، مزدلفہ میں جا کے رات گزارے، مینا میں جا کے جمرات کو کنکریاں مارے، اس کا حج حج نہیں کہلائے گا، اس کی عبادت عبادت نہیں کہلائے گی. حج تبھی حج ہوگا جب وہ ماہ ذلحج کے پہلے عشرے میں کیا جائے، عبادت تبھی عبادت کہلائے گی جب ماہ ذلحج کے پہلے دس دنوں میں کی جائے گی. فریض حج بیت اللہ جو اسلام کا پانچواں رکن ہے اور ایک ایسی عبادت ہے جہاں جو بیک وقت مالی عبادت بھی ہے، بدنی عبادت بھی ہے، جہاں انسان کا پیسہ بھی خرچ ہوتا ہے، جہاں انسان کا بدن بھی تھکتا ہے، جو بڑی کثیر المقاصد اور متنوع الفوائد عبادت ہے، فریض حج بیت اللہ کی یہ عبادت اسی مہینے کے پہلے عشرے میں حجاج کرام
شروع کرتے ہیں ماہ ذلحج کیا شروع ہوا دنیا کے کونے کونے سے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک کی صدائت توحید کو لگاتے ہوئے اعلان توحید کو بلند کرتے ہوئے شرک سے برات کا اعلان کرتے ہوئے حجاج کرام کے قافلے بیت اللہ کا قصد کرتے ہیں اور حجاج کرام کو جب تلبیہ کہتے ہوئے کائنات سنتی ہے تو پیارے نبی فرماتے ہیں کہ حجاج کرام کا تلبیہ جو جو درخت سنتے ہیں جو جو پتھر سنتے ہیں وہ بھی حجاج کرام کے ساتھ اللہ رب العالمین کی توحید کے یہ نعرے بلند کرنے لگتے ہیں درخت تلبیہ کہنے لگتے ہیں پتھر تلبیہ کہنے لگتے ہیں حتی تنقطع الارض منها هنا وها هنا پیارے نبی فرماتے ہیں یہاں تک کہ زمین چاروں طرف سے تلبیہ کی آواز سے گونج اٹھتی ہے لبیک اللہم لبیک کی صدائے توحید سے زمین گونج اٹھتی ہے یہ صدائیں ہمیں نہ سنائی دیتی ہوں صحیح ہمارا ایمان کہتا ہے ہمارے دل تسلیم کرتے ہیں وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ اللہ نے کہا کائنات کی ہر شے کائنات کا ذرہ ذرہ کائنات کی ہر چیز اللہ کی تسبیح کر رہی ہے اس کی حمد و ثنا بیان کر رہی ہے یہ اور بات ہے انسانوں کہ کائنات کی ان مخلوقات کی تسبیح کو تم سمجھ نہیں سکتے ہو تو یہ وہ مہینہ ہے جہاں انسانوں کے ساتھ ساتھ اللہ کے موحد بندوں کے ساتھ ساتھ کائنات کے درخت کائنات کے پتھر صدائے توحید بلند کرتے ہیں اور حجاج کرام کے ساتھ تلبیہ کہتے ہیں اور حضرات اس عشرے کی ایک بہت بڑی خصوصیت یہ ہے کہ یوم عرفہ اسی عشرے میں پایا جاتا ہے یوم عرفہ اسی عشرے میں رکھا گیا ہے عرفہ کا دن جو اللہ اکبر بڑی فضیلتوں والا دن ہے بڑی خصوصیتوں والا دن ہے یہ عرفہ کا دن اللہ نے اسی عشرے میں رکھا ہے یہ اتنا اہم دن ہے کہ پیارے نبی نے فرمایا الحج عرفہ حج نام ہے عرفہ کا حج نام ہے عرفہ کے میدان میں ٹہرنے کا حج نام ہے عرفہ کے میدان میں وقوف کرنے کا غور کرو کہ حاجی منا میں بھی ٹہرتا ہے حاجی مزدلفہ میں بھی ٹہرتا ہے لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفہ کی اہمیت کا احساس دلاتے ہوئے فرمایا الحج عرفہ کہ عرفہ کا وقوفی اصل حج ہے اگر منا میں آپ کا ٹہرنا چھوٹ جاتا ہے پھر بھی آپ کا حج صحیح ہو سکتا ہے آپ اگر رات چھوٹ جاتی ہے دم دے کے اس کا تدارک کر سکتے ہیں لیکن اگر وقوف عرفہ کسی حاجی سے چھوٹ جائے نویں تاریخ گزر جائے اور اس نے عرفہ کے میدان میں وقوف نہیں کیا قیام نہیں کیا اس کا حج ہی سرے سے باطل ہو جاتا ہے الحج عرفہ کہ عرفہ کا وقوفی اصل حج ہے اور حضرات یہ وہ مبارک دن ہے یوم عرفہ جس دن کے اللہ تعالیٰ کا دین مکمل ہوا ہے جس دن کے دین کے مکمل ہونے کی بشارت آسمان سے نازل ہوئی قرآن مجید کی وہ آیت الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا آج میں نے تمہارا دین تمہارے لیے مکمل کر دیا ہے اور تم پر اپنی نعمت تمام کر دی ہے اور اسلام سے میں تمہارے لیے دین ہونے کی حیثیت سے راضی ہو چکا ہوں یہ عظیم آیت جو دین کے مکمل ہونے کی بشارت لے کر نازل ہوئی اسی عرفہ کے دن نازل ہوئی تھی ایک یہودی نے کہا تھا حضرت عمر سے امیر المومنین آپ کے کلام پاک میں آپ کے قرآن میں ایک آیت ہے اگر وہ آیت ہماری توریت میں نازل ہوئی ہو دی تو جس دن وہ آیت نازل ہوئی تھی اس دن کو ہم عید کا دن بنا لیتے حضرت عمر نے کہا کون سی آیت ہے یہودی نے کہا الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ ایک یہودی سمجھتا ہے کہ یہ کتنا بڑا انعام ہے یہ کتنا بڑا اعلان ہے حضرت عمر نے کہا ہاں مجھے معلوم ہے مجھے معلوم ہے کہ یہ آیت کب نازل ہوئی کہاں نازل ہوئی کہا یہ آیت عرفہ کے میدان میں نازل ہوئی جب پیارے نبی عرفہ کے میدان میں وقوف کیے ہوئے تھے ٹہرے ہوئے تھے تو حضرات عرفہ کا دن یا ایسا دن ہے جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین مکمل ہوا اور حضرات یہ وہ دن ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب اللہ کے موحد بندے احرام باندھے ہوئے لبیک اللہم لبیک کی صدائے توحید بلند کرتے ہوئے عرفہ کے میدان میں ٹھہرتے ہیں وہاں اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں اس دن اللہ اکبر ان کی عبادتیں ایسے مقبول ہوتی ہیں ایسے منظور ہوتی ہیں اللہ رب العالمین کی رحمت ایسے جوش مارتی ہے اس دن پیارے نبی فرماتے ہیں جتنے بندے اس دن نارے جہنم سے آزاد کیے جاتے ہیں اتنے کبھی آزاد نہیں ہوتے
عرفہ کے دن کے آنے سے پہلے وہ نام جو جہنمیوں کی فہرست میں تھے، عرفہ کا دن کیا آیا؟ عرفہ کے دن کی عبادتوں نے، عرفہ کے دن کی ریاضتوں نے اور غیر حاجی کے روزوں نے اللہ اکبر اللہ تعالیٰ کو ایسے خوش کیا ہے کہ ان کے نام عرفہ کے، جن کے نام جہنمیوں کی فہرست میں تھے، عرفہ کے دن کے آنے کے ساتھ ہی ان کے نام جنتیوں کی فہرست میں منتقل ہو جاتے ہیں، ان کا شمار جنتیوں میں ہونے لگتا ہے، نارے جہنم سے وہ آزاد کر دیے جاتے ہیں۔ یہاں تک کہ آپ نے فرمایا اللہ رب العالمین عرفہ کے میدان میں حاجیوں سے دنیاوی آسمان پہ تشریف لاتا ہے اور فرشتوں سے کہتا ہے، فخر کرتا ہے، دیکھو میرے ان بندوں کو، دیکھو ان میرے ان بندوں کو، جاؤنی شوسن غبورا، کس تواضع سے میرے دربار میں آئے ہیں، کس انکساری سے میرے دربار میں آئے ہیں، پراگندہ حال ہیں، پراگندہ بال ہیں، تواضع ہے، عاجزی ہے، انکساری ہے۔ اللہ رب العالمین کہتا ہے ما ارادہ ہؤلاء، فرشتے دیکھو یہ میرے بندے چاہتے کیا ہیں مجھ سے۔ اللہ رب العالمین کی بخشش تقسیم ہوتی ہے، اس کی رحمت کا فیضان ہوتا ہے، اس کی رحمت کی بارشیں ہوتی ہیں اور اس کی رحمت کی بارشوں میں دھل کے بڑے بڑے گنہگار نیک بن جاتے ہیں، متقی بن جاتے ہیں۔ یہ وہ عظیم اور ایسا مبارک دن ہے۔ اور حضرات، عرفہ کا دن یہ اتنا عظیم دن ہے کہ ایک حدیث کے مطابق، جسے امام البانی نے صحیح قرار دیا ہے، اللہ رب العالمین نے جو عہد الست لیا ہے، عہد الست آپ کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، آدم علیہ السلام کی پیٹ سے قیامت تک آنے والی ان کی ذریت کو نکالا اور اس پوری ذریت آدم سے اللہ نے ایک وعدہ لیا، ایک عہد و پیمان لیا، جس کا تذکرہ اللہ نے نویں پارے میں کیا۔ جب اللہ نے آدم علیہ السلام کی ساری ذریت کو نکال کے یہ سوال کیا، الست بربکم، بتاؤ میں تمہارا رب ہوں کہ نہیں، ساری ذریت نے، ساری اولاد آدم نے ایک زبان ہو کے کہا، قالوا بلا شہیدنا، کیوں نہیں پروردگارا، تو ہی ہمارا رب ہے، تو ہی ہمارا معبود ہے، ہم اس بات کے گواہ ہیں، ان تقولوا یوم القیامت انا کنا عن ھذا غافلین، اللہ نے کہا یہ وعدہ اس لیے لے رہا ہوں کل روز قیامت یہ نہ کہنا کہ ہم غافل تھے۔ اس کو عہد الست کہا جاتا ہے، جس کی تفصیلات سورۃ الاعراف میں موجود ہیں۔ علامہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ عہد الست جس دن آسمان پہ لیا گیا، یہ عہد الست بالکل وہ عرفہ ہی کا دن تھا، اللہ نے عرفہ کے دن ہی اپنی توحید کا وعدہ لیا، توحید کا اقرار لیا، اپنی توحید کا عہد و پیمان اپنے بندوں سے لیا، اسی عرفہ کے دن لیا ہے۔ یہی وجہ ہے میرے بھائی عرفہ کے دن کی دعا بھی کیا قرار پائی، چونکہ عرفہ کے دن اللہ نے توحید کا اقرار اپنے بندوں سے لیا، عرفہ کے میدان میں حاجی جب کھڑا ہوتا ہے، اسے جو ذکر سکھایا گیا ہے، عرفہ کی جو خصوصی دعا سکھائی گئی ہے، وہ ذکر بھی ذکر توحید ہے، وہ دعا بھی دعائے توحید ہے۔ چنانچہ پیارے نبی فرماتے ہیں، افضل ما قلت انا والنبیون من قبل عشیت عرفہ، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ میں نے اور مجھ سے پہلے گزرے پیغمبروں نے عرفہ کے دن جو سب سے افضل دعا کی ہے، عرفہ کے دن سب سے افضل دعا کی ہے، وہ یہی لا الہ الا اللہ، جس میں سراسر توحید ہی توحید ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، وہ ہر بات پہ قادر ہے۔ عہد الست، عہد توحید اس دن لیا گیا اولاد آدم سے، تو عرفہ کے دن کی افضل ترین دعا بھی دعائے توحید قرار پائی۔ اور حضرات، عرفہ کے دن کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ ہم سمجھتے ہیں ایک مسلمان اور ایک مومن، یا بیشتر مسلمان، جو جتنی لمبی دعا عرفہ کے میدان میں کرتا ہے، شاید پوری زندگی میں اتنی لمبی دعا بہت کم کرنے، یہ اتنی لمبی دعا کرنے کی توفیق بہت ہی کم کسی کو ہوتی ہوگی۔ آپ کو معلوم ہے عرفہ کے میدان میں جب حاجی پہنچتے ہیں، ظہر کے وقت میں جمع بین الصلاتین کرتے ہیں، 12:30 بجے تک نماز ظہر اور عصر سے فارغ ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد سے مغرب تک کا جو وقت ہے دعاؤں کا وقت ہے، اور سنت یہ ایک قبلہ رو ہو کر کھڑے ہو کر دعا کرنا ہے۔ اگر آپ وہاں گئے ہو، آپ کی آنکھوں نے دیکھا ہوگا اور آپ خود کیے ہوں گے، اللہ اکبر، حجاج کرام 12:30 بجے نماز ظہر عصر سے فارغ ہونے کے بعد اپنے ہاتھ اٹھائے ہوئے جو قبلہ رو ہوتے ہیں، اللہ کی قسم، بعض لوگ
عصر تک مغرب تک جو ہے اللہ دعا میں مشغول رہتے ہیں، ذکر میں مشغول رہتے ہیں، مناجات میں مشغول رہتے ہیں. 3 گھنٹوں کی دعا، 4 گھنٹوں کا ذکر، ایک مومن جس خلوص کے ساتھ، جس تڑپ کے ساتھ اس دن اللہ کو یاد کرتا ہے، اللہ سے مانگتا ہے، اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے، اپنے گناہوں پہ جتنا اس دن روتا ہے، بہت کم زندگی میں اتنی لمبی دعا کرنے کی توفیق اور سعادت کسی کو ملتی ہے. تو لہذا میرے بھائی، اتنی خصوصیتیں رکھنے والا یوم عرفہ وہ اسی عشرے میں اللہ نے رکھا ہے، اسی عشرے میں اللہ نے رکھا ہے. حجاج کرام اگر وقوف عرفہ کرتے ہوئے اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، تو جو غیر حاجی ہیں، جو حج کو نہیں گئے ہیں، وہ روزہ رکھ کر اللہ کی عبادت کر رہے ہیں. اس طرح ساری دنیا، سارے عالم اسلام کے مسلمانوں کا یہ دن عبادتوں میں گزرتا ہے، ریاضتوں میں گزرتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس دن سب سے زیادہ بخشش ہوتی ہے اور انسان بخشے جاتے ہیں. حضرات، اس عشرے کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ جہاں یوم النہر اس عشرے میں ہے، یوم عرفہ اس عشرے میں ہے، وہیں یوم النہر بھی اسی عشرے میں ہے. یوم النہر بھی اسی عشرے میں ہو. یوم النہر کسے کہتے ہیں؟ ذلحج کی 10ویں تاریخ کو کہتے ہیں. ذلحج کی 10ویں تاریخ کو یوم النہر کہا جاتا ہے. اور ایک حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اعظم الایام عند اللہ یوم النہر. عشرے کے اعتبار سے اگر دیکھو تو سب سے افضل عشرہ یہ ہے، اور اگر دنوں کے اعتبار سے اگر دیکھو تو آپ نے کہا سب سے افضل دن اللہ کے پاس یوم النہر ہے. اور قرآن مجید کی سورہ توبہ پڑھیے، سورہ توبہ کے پہلے رکوع میں اللہ رب العالمین نے اس دن کو یوم الحج الاکبر قرار دیا ہے. یوم الحج الاکبر، کہ یہ حج کا سب سے عظیم دن ہے، یہ حج کا سب سے بڑا دن ہے. یوم النہر جو ذلحج کی 10ویں تاریخ ہے، جو غیر حاجیوں کے لیے عید کا دن ہے، حاجیوں کے لیے یوم النہر بڑی فضیلتوں والا ہے. اس لیے کہ آج کے دن سب سے زیادہ حج کے کام حاجی کرتے ہیں، حج کے اعمال 10ویں ذلحج کو، 10ویں تاریخ کو جتنے حاجی کرتا ہے، اتنے نہ اس سے پہلے نہ اس کے بعد. دیکھیں یوم النہر کو حاجی کیا کرتا ہے؟ مزدلفہ کے میدان میں وہ سویا رہتا ہے. یوم النہر کی فجر صادق کیا طلوع ہوئی؟ وہ جاگتا ہے. جاگنے کے بعد نماز فجر ادا کرتا ہے. نماز فجر ادا کرنے کے بعد مشعر حرام کے پاس، جو کہ مزدلفہ کے میدان کا ایک پہاڑ ہے، اس طرف رخ کر کے، اس طرف اس کے پاس جا کر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں مشغول رہتا ہے. اور سورج نکلنے سے پہلے حاجی حضرات مزدلفہ کا میدان چھوڑ کے منا آتے ہیں، اور منا آ کے سب سے پہلے جمرات کو کنکری مارتے ہیں. آج جمرت الکبرا کو، ایک جمرے کو کنکری مارنی ہوتی ہے، جمرات کو کنکری مارتے ہیں. جمرات کو کنکری مارنے کے بعد حجاج حضرات کی قربانیاں ہوتی ہیں. آج حجاج خود سے نہیں کرتے، لیکن انہوں نے جو ٹوکن خریدا ہوتا ہے، ان کے نام کے جانور خود بخود ذبح ہو جاتے ہیں، کٹ جاتے ہیں. جمرات کو کنکریاں ماری گئیں، پھر قربانی ہوئی. قربانی کے بعد حاجی اپنے سر کے بال نکالتا ہے، اور سر کے بال نکالنے کے بعد اسے مکہ جانا ہوتا ہے. مکہ جا کے اسے طواف افاضہ کرنا ہوتا ہے، جسے طواف زیارت بھی کہتے ہیں. طواف افاضہ سے فارغ ہو کر پھر سے رات شام کو جو ہے اسے منا پہنچ جانا ہوتا ہے. بئی طور کے رات منا میں گزرے. تو 10ویں تاریخ کو حج کے اکثر اعمال انجام دیے جاتے ہیں، حج کے اکثر ارکان انجام دیے جاتے ہیں. اس لیے 10ویں تاریخ کو یوم النہر کہا جاتا ہے، جو بڑی فضیلتوں والا دن ہے، اور یہ فضیلتوں والا دن بھی اسی عشرے میں اللہ نے رکھا ہے. حضرات، اس عشرے کی خصوصیت، اس عشرے میں ہونے والی ایک عبادت جس کی وجہ سے عشرے ذلحج کو یہ فضیلت حاصل ہوئی، ایک عبادت قربانی کی بھی ہے، ایک عبادت قربانی کی ہے. اللہ اکبر، سوچو تو صحیح، قربانی جو اتنی عظیم عبادت ہے کہ اللہ رب العالمین نے اپنے کلام پاک میں قربانی کی اس عبادت کو نماز کے ساتھ جگہ نماز کے ساتھ جوڑ کے ذکر کیا. اللہ نے کہا، ان اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر. اے پیغمبر، آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجئے. دوسری آیت میں اللہ نے کہا، قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین. اے پیغمبر، آپ کہہ دیجئے میری نماز، میری قربانیاں، میرا جینا، میرا مرنا، سب کچھ اس اللہ کے لیے جو کہ رب العالمین ہے، تمام جہانوں کا رب ہے. قربانی کی یہ عظیم عبادت اسی عشرے کے 10ویں تاریخ کو انجام پاتی ہے. سوچو تو صحیح، حجاج کرام خود 30 سے 40 لاکھ کی تعداد ہوتی ہے،
حجاج کرام کے کتنے جانور کٹتے ہوں گے اور دنیا بھر عالم اسلام میں اس دن لاکھوں کروڑوں جانور اللہ کے نام پہ ذبح ہوتے ہیں. ہر ذبح کرنے والا بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر جانور کے گردن پہ چھری چلا کر اللہ کی توحید کا اعلان کرتا ہے, اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرتا ہے, اور وہیں قربانی کی اس گوشت کو غریبوں کو کھلا کر مخلوق سے ہمدردی کا ثبوت بھی دیتا ہے. تو گویا اس عشرے میں خدمت خلق کا پہلو بھی مزمر ہے. توحید کے جہاں عظیم مظاہر اس عشرے میں پائے جاتے ہیں, وہیں خدمت خلق کے بھی بہت سارے مظاہر اس عشرے میں دیکھنے کو ملتے ہیں. اور اس کے علاوہ حضرات, اس ماہ اس عشرے میں خصوصیت کے ساتھ اللہ کا ذکر ہوتا ہے, اس لیے کہ یہ ذکر کا عشرہ ہے. اور اس عشرے میں پیارے نبی نے خاص طور پہ اللہ کا ذکر کرنے کی تلقین کی ہے. صحابہ کے بارے میں آتا ہے کہ ذی‌الحجہ کا عشرہ کیا شروع ہوتا, مارکیٹ چلے جاتے, بازار چلے جاتے, اللہ کے ذکر کو بلند کرنے کے لیے. ایک تو یہ ہے کہ میں ذکر کروں, اور ایک دوسرا معیار یہ ہے کہ میں ایسا ذکر کروں کہ مجھے دیکھ کر دوسرے لوگ بھی ذکر کرنے لگیں, اور میں اپنے طرز عمل سے دوسروں کو ذکر کی دعوت دے سکوں. مدینے کی مارکیٹ چلے جاتے تھے صحابہ, لوگ خرید و فروخت میں مشغول ہیں, راستوں سے گزرتے ہوئے بآواز بلند اللہ کا ذکر کرتے ہوئے جاتے تھے, اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر, ولی اللہ الحمد کہتے ہوئے گزرتے تھے. اور آواز بلند ذکر کرنے والے صحابہ کو سن کر یہ خرید و فروخت کرنے والے تاجر اور یہ گاہک یہ خریدار سب جو ہے اللہ کا ذکر کرنے لگتے, اور بازار ذکر الہی کی آواز سے گونج اٹھتے تھے. تو لہذا محترم بھائیوں, یہ ذکر کا بھی عشرہ ہے. اس عشرے میں اس عشرے کی پہلی تاریخ سے ہی زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہونا چاہیے. یہی سب عبادتیں ہیں جس کی وجہ سے یہ عشرہ بڑا محترم عشرہ ٹھہرا. ہمیں چاہیے کہ اس عشرے کا احترام کریں, اس عشرے کا احترام کریں. یاد رکھیے اللہ نے قرآن میں کہا, وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ, وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ, جو اللہ تعالیٰ کے شعائر کی تعظیم کرے وہی متقی ہے. شعائر اللہ کی تعظیم یہ دلوں کے تقوے پہ دلالت کرتی ہے. اور شعائر اللہ سے مراد کیا ہے؟ ہر وہ زمانہ, ہر وہ ایام جنہیں اللہ نے محترم قرار دیا ہے, ہر وہ جگہ جسے اللہ نے محترم قرار دیا ہے, اس کی حرمت کا لحاظ رکھنا, اس کی تعظیم کرنا, اس جگہ پر اور ان ایام میں خاص طور پہ اللہ کی عبادت کرنا, یہ ان ایام کی تعظیم ہے, یہ شاعر اللہ کی تعظیم ہے. اللہ فرماتا ہے جو میرے شاعر کی تعظیم کرے وہی حقیقت میں متقی ہیں. عشر ذی‌الحج آئے اور جیسے عام ایام گزرتے رہے یہ عشرہ بھی ویسے ہی گزر گیا. نہ کوئی عبادت, نہ کوئی ذکر, نہ کوئی تلاوت, نہ کوئی صدقہ, نہ کوئی خیرات. ہم اپنے دل کا محاسبہ کریں, ہم اپنے دل کا محاسبہ کریں. فضیلت والے ایام ہم سے گزر رہے ہیں اور اس فضیلت کو حاصل کرنے سے ہم محروم ہیں. کہیں نہ کہیں ہمارے ایمان میں کمزوری ہے, کہیں نہ کہیں ہم تقوی کے معیار سے بہت نیچے گرے ہوئے ہیں. یہی وجہ ہے کہ فضیلت کے ایام سے گزر کر بھی ہم فضیلتوں سے محروم رہتے ہیں. تو لہٰذا محترم بھائیوں, جو ایام گزر چکے اس عشرے کے, اس کی اگر ناقدری ہو چکی ہے, اس کا تدارک شکل میں کرو کہ اس عشرے کے جو ایام باقی رہ گئے ہیں ان ایام کی قدر کرو, ان ایام میں زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت کرو, چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جہاں رہو اللہ کا ذکر کرو. تم بازار میں ہو اللہ کا ذکر کرو, تم اپنی گاڑی چلا رہے ہو اللہ کا ذکر کرو, تم اپنی دکان میں بیٹھے ہوئے ہو اللہ کا ذکر کرو, تم راستے سے گزرے چلے جا رہے ہو اللہ کا ذکر کرو, تم اپنے مکان میں ہو اللہ کا ذکر کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کثرت سے اس عشرے میں کرو. اور عمل صالح جس کا عموم ہے, کوئی بھی نیکی, کوئی بھی عمل, وہ جو اچھا عمل ہو, عمل صالح ہو, اس عشرے میں وہ خاص طور پہ اہتمام سے ہونا چاہیے. اس عشرے میں عمل صالح کا زیادہ سے زیادہ اہتمام کریں. خطبے کے اختتام پر کچھ باتیں میں قربانی کے حوالے سے بتا کر میں اپنی گفتگو ختم کرنا چاہوں گا. حضرات, الحمدللہ عید قربان بہت جلد آنے والی ہے. ہم سب انشاءاللہ تعالی قربانی کی سنت ادا کرنے والے ہیں. جس کے اندر بھی اللہ نے طاقت دی ہے, استطاعت دی ہے,
اچھی بات نہیں کہ وہ استطاعت رکھ کے بھی قربانی نہ کرے. قطع نظر اس سے کہ قربانی واجب ہے کہ سنت موکدہ, یہ بات تو طے ہے کہ جس کے پاس استطاعت ہے, طاقت ہے, وہ قربانی دے سکتا ہے, پھر بھی قربانی نہیں دیتا ہے, یہ اچھی بات نہیں ہے. جس کو بھی اللہ نے استطاعت دی ہے قربانی ضرور کریں. پورا جانور خریدنے کی طاقت نہیں, آپ ایک گائے میں حصہ ضرور لیں, اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ایک جانور پوری ایک فیملی کی طرف سے کافی ہو جاتا ہے, ایک بکرا پورے ایک گھرانے کی طرف سے کافی ہو جاتا ہے, بھلے سے اس گھرانے میں کتنے فیملی ممبرز کیوں نہ رہتے ہوں, وہ 10 ہوں, وہ 12 ہوں, وہ 15 ہوں, وہ 20 ہوں, ایک فیملی کی حیثیت سے اگر وہ جیتے ہیں, ایک چولہے پہ ان کا کھانا بنتا ہے, وہ ایک فیملی ہے, تو ایک بکرا کافی ہو جاتا ہے. ہاں یہ اور بات ہے اگر گھر میں ایک سے زیادہ دو چار کمانے والے ہیں, وہ اپنا الگ الگ کرتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے. اور اسی طرح سے حضرات, یہ بات حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, ہم عہد نبوت میں, زمانے نبوت میں ہم لوگ اپنی پورے گھرانے اور پوری فیملی کی طرف سے ایک ایک جانور ذبح کرتے تھے. پھر حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ اپنے زمانے میں جو اسراف دیکھ رہے تھے اس اسراف پہ اعتراض کرتے ہیں کہ پیارے نبی کے زمانے میں ایک فیملی کی طرف سے ایک جانور ذبح ہوتا تھا, اور آج دیکھو کہ لوگ کتنا اسراف کرنے لگے ہیں. ایسی بات حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے. اور جیسے ایک جانور ایک فیملی کی طرف سے کافی ہوتا ہے, ایک حصے کا مطلب بھی ایک جانور ہے. عام طور پہ حصے کے سلسلے میں یہ غلط فہمی پائی جاتی ہے, ایک گائے میں جو 7 حصے ہیں, 7 حصوں کا مطلب سمجھا جاتا ہے 7 آدمی, 7 آدمیوں. نہیں نہیں, ایک حصہ ایک جانور کے حکم میں. آپ نے گائے میں حصہ لیا مثلا, تو گویا آپ نے اپنی پوری فیملی کی طرف سے قربانی دی ہے. ایک حصہ پوری فیملی کی طرف سے کافی ہو سکتا ہے. ہاں اللہ نے اگر آپ کو استطاعت دی ہے, ممبرز زیادہ ہیں, کمانے والے ہیں, تو الحمدللہ, اور آپ زیادہ جانور ذبح کیجیے. ہاں اس میں ریا و نمو سے پرہیز کیجیے, اور شہرت سے پرہیز کیجیے کہ کہیں اس راستے سے شیطان ریاکاری کے فتنے میں ہمیں مبتلا نہ کر دے. اور پھر جانور خریدتے ہوئے جانور دیکھ کر خریدیں, عیب دار نہ ہو کہ عیب دار جانور کی قربانی شرعاً درست نہیں ہے, یہ ہمارے جذبہ بندگی کا مظہر ہوا کرتا یہ جانور. تو لہذا چاہیے کہ جانور صحت مند ہو, تندرست ہو, توانا ہو, اس لیے کہ یہ دلیل ہے ہمارے جذبہ بندگی کی. اور خاص طور پر یہ بات بھی ہم کہنا چاہیں گے کہ جانوروں کی نمائش سے پرہیز کریں. لوگوں میں رواج ہے, یعنی آپ نے کوئی بڑا ہی قیمتی جانور خریدا ہے, پھول کا ہار پہنانا, گلیوں میں گھمانا, اس میں سب سے پہلا خطرہ تو جو ہے ریاکاری کا ہے. جو لوگ اس طرح کرتے ہیں وہ بہت, وہ ریا اپنے آپ کو نعوذ باللہ ریاکاری کے فتنے میں مبتلا کر رہے ہیں, دکھاوے میں مبتلا کر رہے ہیں. اس سے ہو سکتا ہے کہ قربانی کر کے بھی وہ قربانی کے اجر و ثواب سے محروم رہیں, بلکہ ریاکاری کی وجہ سے ہو سکتا ہے وہ قربانی ان کے حق میں وبال جان بن جائے, وہ قربانی ان کے حق میں گناہ بن جائے. اس لیے کہ ریاکاری ایک ایسی بلا ہے جو ہماری عبادتوں کو گناہوں میں بدل کے رکھ دیتی. اور دوسری بات, ملک کے حالات آپ سب سے مخفی نہیں ہیں. ملک میں کے فرقہ پرست, انہیں بہانہ چاہیے فتنہ کرنے کے لیے, انہیں بہانہ چاہیے فساد مچانے کے لیے. اور گائے کا مسئلہ آج کل کتنا حساس مسئلہ بن چکا ہے آپ سب کو معلوم ہے. اس لیے ریا و نمو سے پرہیز کریں, اپنے کسی بھی رویے سے ہرگز ہرگز فرقہ پرستوں کو فتنہ و فساد مچانے کا بہانہ فراہم نہ کریں. اور خاص طور پہ جو بات میں اس حوالے سے کہنا چاہتا ہوں, ایک بات وہ یہ بھی ہے کہ قربانی کرتے ہوئے پاکی صفائی کا خیال رکھیے. پاکی صفائی کا صرف اس دن نہیں جس دن جانور خریدتے ہیں. جس دن سے ہم نے جانور خرید کر لایا ہے, گھر کے سامنے باندھے ہیں, پاکی صفائی کا خیال رکھیے. شریعت نے ہمیں عید کا ایسا تصور دیا ہے, ہماری عیدوں سے, ہماری مذہبی تعلیمات سے کبھی کسی کو تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے. ہم نے قربانی کے لیے جانور لایا ہے اور پوری سڑک اس کے گوبر سے بھری ہوئی ہے, غلط ہے. پورا راستہ اس کے گوبر سے بھلا بھرا ہوا ہے, غلط ہے. ہم قربانی کر رہے ہیں اور جانور کی جو بھی فضلات ہیں لا کے راستے میں ڈالے ہوئے ہیں, چوراہوں پہ ڈالے ہوئے ہیں, انتہائی غلط بات ہے. مومن اور نجاست یہ چیز جمع نہیں ہو سکتی, مومن اور غلاظت یہ دو چیزیں ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتی, مومن اور کچرا یہ دو چیزیں ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتی. للہ پاکی صفائی کا خیال رکھیے, قربانی ضرور کیجیے, اپنی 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 گلی کو گندا نہ کیجیے, اپنے محلے کو گندا نہ کیجیے, اپنی سڑک کو گندا نہ کیجیے, اپنے چوراہے کو گندا نہ کیجیے. گندگی کو اٹھا کر اس کے لیے حکومت نے جو جگہیں مقرر کی ہیں وہاں تک پہنچائیے, پاکی صفائی کا لحاظ رکھیے. ہم
ہم اس مذہب کے ماننے والے ہیں جس مذہب کی تعلیم ہے طہور و شطر الایمان، پاکی صفائی آدھا ایمان ہے. ہم عبادت کریں اور ایمان کے خلاف کام کریں، گندگی ڈالیں، یہ اچھی بات نہیں ہے. پاکی صفائی کا لحاظ رکھیں، اس سے نہ مسلمانوں کو تکلیف ہو اور نہ ہی غیر مسلمین کو تکلیف ہو، اسلام کے سلسلے میں ان کا نقطہ نظر بدلے گا. ہم اگر اس طرح سے گندگی چوراہوں میں ڈالیں گے، وہ اسلام کو برا بھلا کہیں گے، پیغمبر اسلام کو برا بھلا کہیں گے، اور اس کا سبب ہم اور آپ بنیں گے. قربانی کرتے ہوئے پاکی صفائی کا ضرور خیال رکھیں. اور حضرات، عید کے حوالے سے سنت ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، عید الاضحیٰ کو جاتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ بھی کھائے بغیر جاتے تھے. عیدگاہ سے لوٹ کر قربانی کا جو گوشت ہوتا تھا اس سے آپ ناشتہ کرتے تھے. لوگ اسے آدھا روزہ کہتے ہیں، اس کو آدھا روزہ کہنا غلط ہے، آدھے روزے کی اصطلاح درست نہیں ہے. عیدگاہ کو جاتے ہوئے آتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہوئے جائیے، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہوئے آئیے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کو بھی یہ اجازت دی ہے، یہ حق دیا ہے، عید کی خوشیوں میں، عید کی مسرتوں میں خواتین بھی شریک ہوں، اور حکم ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا. لیکن یاد رہے کہ خواتین کو چاہیے کہ عیدگاہ میں سادگی کے ساتھ آئیں، بنسور کے نہ آئیں. اپنے اسباب سینت کو آپ عیدگاہ سے گھر لوٹنے کے بعد اٹھا کر رکھیں، عیدگاہ میں سادگی کے ساتھ آئیں، زیوروں کی نمائش کے لیے نہیں، لباس کی نمائش کے لیے نہیں، حجاب کے ساتھ آئیں، پردے کے ساتھ آئیں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی ہماری آنے والی اس عید الاضحیٰ کو رب العالمین ہمارے لیے اور ہمارے ملک کے لیے، ساری انسانیت کے لیے امن کا پیغام بنا دے. رب العالمین ہماری اور آپ کی قربانیوں کو قبول فرمائے. حضرات، میں حسب معمول اعلان کر کے اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. ڈائلسس کے مریضوں کو آپ تعاون دیتے ہیں، 175 مریض آپ کے تعاون سے ماہانہ فائدہ اٹھا رہے ہیں، جن کا کل خرچ 1,60,000 سے زائد آ رہا ہے. آپ سے گزارش ہے ڈائلسس کے ان مریضوں کے لیے آج کے خطبے میں زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم.